دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره. وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين. محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین کرام، حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک سیدنا رفیع الذکر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار بلند ذکر والے درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آل پاک آپ کے صحابہ کرام پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی عظمت و رفعت کو اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں یوں بیان فرماتا ہے، ورفعنا لک ذکرک، یعنی اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اذا ذکرتو ذکرتا معی، یعنی اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جب میرا ذکر کیا جائے گا تو آپ کا ذکر بھی ساتھ ہی کیا جائے گا. سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام ان کے بعد آنے والے جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، ان سب سے سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے عہد لیا، اور پھر ان انبیاء نے اپنی قوموں سے عہد لیا کہ اگر ان کی ظاہری زندگی میں سید عالم جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوں تو وہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان بھی لائیں گے اور آپ کی نصرت بھی کریں گے. ناظرین کرام، آج کا ہمارا موضوع ہے تحویل قبلہ کی حکمتیں.
میرے ساتھ شریک گفتگو ہیں جناب مفتی سید صابر حسین صاحب ہیں، آپ کئی کتابوں کے مصنف، ان کے ساتھ علامہ رضا الدین صدیقی شاعر، ادیب اور بڑے اسکالر، ان کے ساتھ نوجوان اسکالر ہیں پروفیسر بشارت صدیق ہزاروی صاحب۔ جی مفتی صاحب، قبلہ کی اہمیت قرآن و حدیث کے اعتبار سے فرما دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا عنوان تحویل قبلہ کئی اعتبار سے اہمیت کا حامل ہے، اس کی کئی پہلو ہے، سیاسی پہلو بھی ہے، اخلاقی پہلو بھی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے حوالے سے اطاعت و فرما برداری کا بھی پہلو اس میں جو ہے موجود ہے۔ قبلہ دراصل ڈائریکشن کو کہا جاتا ہے، جہت کو کہا جاتا ہے، اور جب ہم اس لفظ کو استعمال کرتے ہیں یا کہتے ہیں تو اس سے مراد وہ ڈائریکشن، وہ جہت کہ جس کی جانب یا جس کی طرف چہرہ کر کے ہم اپنی عبادتوں کو بجا لاتے ہیں۔ اور شریعت مطہرہ کے اندر قبلے کی اہمیت نہ صرف قرآن مجید فرقان حمید میں بیان کی گئی ہے، بلکہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کئی احادیث کریمہ کے اندر قبلے کی اہمیت کو بیان کی گئی ہے۔ سب سے بڑی اہمیت تو اس کی یہ ہے کہ ہماری عبادت، نماز، جو کہ کسی بھی مسلمان پر عقائد کی اصلاح کے بعد سب سے پہلے عائد ہوتی ہے، اس کی درستگی اور اس کی جو ہے اصلاح کے لیے اور اس کی قبولیت کے لیے قبلے کی طرف چہرے کا ہونا یہ شرط قرار دے دیا گیا۔ چنانچہ دنیا کے کسی بھی کونے میں انسان جب اللہ کی عبادت کرتا ہے، نماز قائم کرتا ہے، تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس علاقے کے اعتبار سے جس طرف قبلہ موجود ہے اپنے چہرے کو اس طرف پھیر لیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہے اس حوالے سے کئی ارشادات جو ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے حوالے سے آتا ہے کہ جب آپ کو دنیا میں بھیج دیا گیا، آپ دنیا میں تشریف لے آئے، تو اس وقت کوئی ایسی جگہ موجود نہیں تھی کہ جس کو وہ مرکز قرار دے اللہ کی عبادت کے لیے، اور جب وہ جنت میں موجود تھے تو وہاں پر ایک قبلہ جو آسمان کا قبلہ کہلاتا ہے، فرشتوں کا قبلہ کہلاتا ہے، جسے بیت المعمور کہتے ہیں، فرشتے اسی کی جانب اپنے چہرے کو کر کے جو ہے اللہ کی تسبیح و تحلیل بیان کیا کرتے تھے، اور حضرت آدم علیہ السلام انہیں سنا کرتے تھے۔ فرشتوں کی عبادت بھی ہماری طرح ہی ہوتی ہے، ہاتھ باندھ کے؟ مختلف کیفیتیں ہیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی عبادت کی مختلف کیفیتوں کو بیان فرمایا ہے کہ بعض فرشتے وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی تسبیح کو بیان کرتے ہیں قیام کی حالت میں، بعض رکوع کی حالت میں۔ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ نماز کی جتنی بھی کیفیتیں ہیں یا نماز کے جتنے بھی ارکان ہیں رکوع سجود کے اعتبار سے، ان تمام میں فرشتے کسی نہ کسی اعتبار سے شریک ہوتے ہیں۔ وہ ان کا جو بھی جسم کہہ لیں اس کو، وہ تھکتے نہیں ہیں، نیند نہیں آتی، یہ فرشتوں کے اندر یہ موجود ہی نہیں کہ وہ تھکے، نوری مخلوق ہیں، وہ نوری مخلوق ہیں، فرشتے تھکاوٹ سے بھی پاک ہیں۔ اچھا علامہ صاحب، پہلے تو بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے مسلمان، مکہ مکرمہ میں تو تھرو آؤٹ، پھر مدینہ منورہ میں یہ بدلا، اور یہ بیت المقدس کب سے ہے اور یہ کعبہ کب سے ہے؟ جی یہ اس میں دو روایتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا میں بیت اللہ شریف کی طرف، کعبہ کی طرف ہی نماز پڑھتے تھے مکی دور میں، اور پھر جب مدینہ منورہ میں گئے تو یہ گویا کہ مسلمانوں کے لیے ایک دوہرا امتحان تھا کہ پہلے کعبۃ المکرمہ کو ترک کر کے القدس کی طرف منہ کرنا، پھر القدس کی طرف وہ جب جو ہے رکن یمانی اور یہ جو ہے حجر اسود، اس کے درمیان میں جو تھا، اس طرف اگر رخ کریں تو بیت المقدس کی طرف ہو جاتا ہے، تو دونوں کی طرف منہ ہو جاتا ہے۔ جی ہاں، دوسری روایت یہ تھی کہ آپ القدس سے ہی قبلہ تھا، لیکن وہ آپ کھڑے ایسے ہوتے تھے کہ بیت اللہ شریف بھی سامنے ہوتا تھا۔ جی لیکن اس میں یہ ہے کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں دین ابراہیمی کے احیاء کے لیے آیا ہوں، اگر اس دور میں القدس قبلہ ہوتا تو پھر کفار کے بڑے اعتراضات میں سے ایک یہ بھی ہوتا کہ آپ نے اپنے آبا و اجداد کی ساری روایتوں کو ترک کر دیا اور آپ دین ابراہیمی پہ کیسے ہیں۔ اس لیے زیادہ کرینے قیاس یہ ہے کہ کعبہ ہی اس وقت قبلہ تھا،
پھر جب یہاں آئے تو یہودیوں کی چونکہ یہاں پہ اکثریت تھی اور اہل کتاب تھے, تو مدینہ منورہ میں القدس کا قبلے کے اعتبار سے ایک تقدس تھا, تو اس لیے کہ تاکہ یہودی بھی مائل ہوں اور وہ کوئی اجنبیت محسوس نہ کریں, القدس کو قبلہ قرار دیا گیا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رجحان تباہ اسی طرف تھا, جیسے کہ آگے تفصیل ہوگی. اب ہے کہ کعبۃ المکرمہ حضرت شیخ الشیوخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کی تخلیق کا آغاز فرمانا چاہا, یہاں پانی تھا, پھر ایک بلبلہ جو ہے وہ مجتمع ہوا اور ٹھوس شکل اختیار کرتا گیا اور اسے کہتے ہیں ام الخلیقہ, وہ عین اس مقام پہ ظہور ہوا اس کا جہاں آج بیت اللہ شریف ہے, اور اس کے دو ٹکڑے ہو گئے اور دوسرا ٹکڑا وہاں قرار پذیر ہو گیا جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اقدس ہے. اچھا, یہ وہ جگہ ہے کہ بیت اللہ شریف جہاں پہ مکہ مقام, جی ہاں, یہاں سے زمین کا آغاز ہوا بیت المعمور, اور یہ اگر ایک لائن کھینچے تو بالکل اوپر نیچے بیت المعمور ہے ساتویں آسمان پہ جو کہ روحانیین کا قبلہ ہے, اس سے اوپر کرسی ہے جو کروبیاں جسے ہم کہتے ہیں, ورنہ تعداد کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں, یعنی خاص الخاص فرشتے, یہ وہ ان کا قبلہ ہے کرسی, اور پھر اس کے اوپر عرش ہے جو کہ مقربین کا قبلہ ہے اور خاص تجلی گاہ ہے. تو گویا کہ تحت السرا سے لے کر یہ ایک خاص تجلی کی جگہ ہے جو جس میں کہ بیت اللہ شریف ہے, پھر بیت معمور ہے, کرسی ہے, پھر اس کے اوپر عرش ہے. تو یہ اس اعتبار سے جو ہے وہ روحانیین اسے شروع سے ہی جانتے تھے. حضرت آدم علیہ السلام کو اس کی شناخت ہوئی اور کہا جاتا ہے کہ پانچ پہاڑوں کی مٹی سے انہوں نے سب سے پہلے قبلہ بنایا, پھر اس کی دیواریں, جی ہاں یہی بیت اللہ ہے, پھر اس کی کچھ دیواریں منہدم ہوئیں تو حضرت شیس علیہ السلام نے اس کی تعمیر جدید کی. حضرت نوح علیہ السلام کے سیلاب میں اس کی دیواروں کے آثار مفقود ہو گئے, لیکن انبیاء اس تجلی سے واقف تھے اور وہ اس کا احترام اور تعظیم. اسی لیے پھر سیدنا ابراہیم جب آتے ہیں, سید ابراہیم علیہ السلام نے انہی بنیادوں پر اس کو استوار کیا جس پہ حضرت آدم علیہ السلام نے اس کی بنیاد. تو پھر اس طرف منہ کر کے کیوں نہیں نماز پڑھی, بیت المقدس کی طرف کیوں پڑھتے رہے؟ جو ایک تو جیسے میں نے عرض کی کہ یہودیوں کی تاکہ جو ہے وہ موانست ہو جائے, اور بہت سے لوگ اس پہ ہوئے بھی, اور پھر یہ ایک امتحان بھی تھا. غالب نے ایک بات کی ہے کہ ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسجود, قبلہ کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں کہ اصل تو جیسے جو آیات تحویل قبلہ میں اتری تو اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اصل بات تو اللہ کا حکم ہے نا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو حکم ہے وہ فوق ہے. وہ کیا ہے جی, ایک مسجود ہے, ایک ہے مسجود لہو, اور تیسری کیا چیز ہے؟ ساجد. ساجد ہے جو نہیں, ہمارے لیے قبلہ جو ہے یہ جو کعبہ ہے یہ ہمارے لیے کیا ہے؟ جی مسجود الہ ہے, جی جس کی طرف سجدہ کیا جاتا ہے. مسجود لہو بھی نہیں ہے, مسجود بھی نہیں ہے, مسجود الہ ہے. جی یہی ہے نا بات؟ جی بالکل درست ہے. جی جی, جس طرح قبلہ استاد محترم نے فرمایا اسی بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے تعویل قبلہ کے حوالے سے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تک ان کا جو قبلہ تھا وہ کعبۃ اللہ تھا, اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک یہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے عبادت کرتے تھے. اور پھر اس میں تیسری بات یہ کہ بیت المقدس کو قبلہ کیوں بنایا گیا تھا, اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ بنی اسرائیل تو قدرتی طور پر بیت المقدس سے محبت کرتے تھے, لیکن جو بنی اسماعیل تھے ان کے اندر کعبۃ اللہ کی محبت اور جو اس کے ساتھ وابستگی تھی وہ پہلو نمایاں تھا. تو یہ جو 17 ماہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی گئی اور قبلہ بنایا گیا تو وہ اس لیے تھا کہ بنی اسماعیل کے سامنے بیت المقدس کی اہمیت بھی واضح ہو جائے کہ یہ انبیاء کرام کا قبلہ رہا ہے, اور ادھر انبیاء کرام اس طرف رخ کر کے اپنی اپنی جو عبادت تھی وہ کرتے رہے ہیں, ایک اس کا مقصد یہ بھی تھا. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم, جیسا کہ استاد صاحب نے فرمایا کہ مکہ المکرمہ میں مقام ابراہیم کے سامنے نماز پڑھتے تھے, دونوں قبلے سامنے ہوتے, مدینہ شریف کے اندر یہ ممکن نہیں تھا کیونکہ بیت المقدس اور خانہ کعبہ بالکل مخالف سمت میں تھے, جیسا کہ تعویل قبلہ کے واقعے سے بھی پتہ چلتا ہے یہ ممکن نہیں تھا. تو پھر بیت المقدس کی طرف آپ منہ کر کے نماز پڑھتے رہے کیونکہ وہاں جو اہل کتاب تھے یہودی, ان کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال تھا کہ اس سے یہ دین اسلام کے قریب آ جائیں گے. پھر آپ کی یہ خواہش بھی تھی کہ اب کعبۃ اللہ جو ہے اس کو قبلہ بنا دیا جائے. یہودیوں کی طرف سے ایک اعتراض تھا
کہ قبلے میں تو ہماری موافقت کرتے ہیں، دین میں ہماری مخالفت کرتے ہیں، تو یہ تو اقتضاد ہے جس کو وہ پروپیگنڈا بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے تھے۔ تو بنو سلمہ کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، دعوت تھی ایک، اور دعوت کے بعد ظہر کی نماز وہاں ادا کی جا رہی تھی، جس کو قرآن نے بیان کیا، قد نرا تقلب وجھک فی السماء، کہ ہم نے آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں۔ قرآن نے ماضی کی بات نہیں کی، استقبال اور حال کی بات کی، وہ اس لیے کہ یہ اتنا دلکش منظر تھا۔ پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اتنا حسین منظر تھا کہ قرآن نے چاہا کہ یہ ماضی کا قصہ نہ بنے۔ چشمِ قدرت آج بھی اس حسین منظر کو دیکھ رہی ہے کہ وہ چہرہ بار بار آسمان کی طرف اٹھ رہا تھا۔ ظہر کی نماز تھی، آپ کو حکم دیا گیا وحی کے ذریعے کہ آپ جو اپنا رخ ہے وہ کعبۃ اللہ کی طرف پھیر دیں نماز کے دوران۔ اور اب آپ دیکھیے کہ بالکل مخالف سمت ہے، یعنی اس طرف سے اس طرف منہ کرنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیرا، صفوں کو چیرتے ہوئے آپ دوسری طرف تشریف لے گئے، تو صحابہ کرام نے بھی اپنے رخ ادھر پھیرے جدھر چہرہ مصطفیٰ تھا۔ اس سے یہ بات پتہ چلی کہ ایمان کا مرکز قبلہ نہیں ہے، ایمان کا مرکز چہرہ مصطفیٰ اور وجود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحابہ کرام نے نہ زبان سے پوچھا، نہ نگاہوں سے، اشاروں سے پوچھا، نہ عمل سے کوئی تردد کیا۔ جی بالکل، اور یہ حدیث فعلی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتاتے تو تب جب نماز مکمل ہوتی سلام پھیرتے، پھر فرماتے کہ مجھ پر وہی آئی، بات کچھ بھی نہیں ہوئی، نماز کے درمیان دو رکعتیں ہو گئی، اور دو رکعتوں کے بعد جو تیسری رکعت تھی اس میں آپ صفوں کو چیرتے ہوئے دوسری طرف تشریف لے گئے، اور قرآن نے بھی یہی کہا کہ ہم دیکھنا چاہتے تھے کہ تم رسول اللہ کی اتباع کس قدر کرتے۔ غازی صاحب، یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ کچھ لوگ اس وقت جو منافقت کے لبادے میں تھے، اسلام کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا، اندر سے منافق تھے، انہوں نے اپنا رخ نہیں پھیرا۔ اچھا، ہر دور کے منافق رہے ہیں، جی دور حاضر میں بھی تو لوگ منافقت کرتے ہیں، بالکل ہے، اور بعض لوگ چڑھتے ہیں اس لفظ سے، یہ وہ، اچھا چڑھتے وہی ہیں جن کے اندر منافقت ہوتی ہے، نہ ہو تو پھر نہیں بندہ چڑھتا، وہ چور کی داڑھی میں تنکا۔ جی تو وہ کچھ جو تھے وہ اسی طرف رہے۔ اب ان کے بارے میں مورخین نے لکھا کہ وہ لوگ جنہوں نے چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا وہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کا مصداق ٹھہرے، اور جنہوں نے قبلے کو پکڑ، ایمان کا مرکز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور حضور کی عظمت قبلے کی وجہ سے نہیں ہے، قبلے کی عظمت ذات مصطفیٰ کی وجہ سے ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ کعبے کا کعبہ دیکھو، حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو۔ اور وہ آپ کہ وہ اطلاع جب ایک اور محلے میں پہنچتی ہے اور صحابہ کرام رکوع کی حالت میں تھے، اور وہاں یہ بتایا گیا کہ میں گواہی دیتا ہوں، صحابی رسول نے اعلان کیا کہ جو قبلہ ہے وہ کعبۃ اللہ کو قرار دے دیا گیا، تو رکوع کی حالت میں پوری جماعت پھر گئی۔ مسجد قباء کے اندر روایات میں آتا ہے کہ فجر کے وقت اطلاع پہنچی، صحابہ کرام کو دیکھا گیا، وہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے، اطلاع دی گئی، تو نماز کی حالت میں وہ کعبۃ اللہ کی طرف پھر گئے، اور کسی ایک نے بھی یہ نہیں پوچھا کہ وہ ہم جا کر خود پوچھیں گے، تحقیق کریں گے۔ یعنی یہ اس سے حدیث کی جو اہمیت ہے اس کا بھی پتہ چلتا ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ اس میں یہ مسئلہ، یہ معلوم تھا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں، نعوذ باللہ، وہ کبھی جھوٹ نہیں بول سکتے۔ جی بالکل، ایسے ہی ایسے ہی ہے، یہ صحابہ کی شان، تربیت محمدی یونیورسٹی سے ہوئی ہو، بارگاہ رسول سے جن کی تربیت، اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ کہہ دیا، صحابی کا نجوم بے یہی مقتد ہے تم، محتد ہے تم، حضور کے سارے صحابہ واقع ستارے، آسمان ہدایت کے ستارے، نجوم ہدایت میں کہا کرتا ہوں، نجوم ہدایت جس کے پیچھے چلو، سیدنا صدیق اکبر سے لے کر اور آخری صحابی 1,24,000 غالب۔ جی اچھا، اس میں یہ بات بھی ہے کہ اب وہ نمازیں جو پہلے پڑھی گئیں ان کے بارے میں کیا حکم ہے، اور وہ نمازیں کہ جو اب وہ خود نماز جس کی دو رکعتیں بیت المقدس کی طرف ہوئیں، دو کعبۃ اللہ کی طرف ہوئیں، تو اس میں قرآن نے خود بھی کہا، مفسرین نے لکھا کہ وہ ساری نمازیں جو پہلے پڑھی گئیں وہ بھی ہو گئیں، یہ جو دو رکعتیں بیت المقدس کی طرف پڑھی گئیں یہ بھی ہو گئیں، دو کعبۃ اللہ کی طرف پڑھی گئیں یہ بھی ہو گئیں۔ کیوں وہ لکھتے ہیں؟ اصل قبلہ نہیں ہے، اصل اتباع رسول ہے۔ سبحان، اچھا مفتی صاحب، اس وقت یہ بھی بعض لوگوں کو فکر پڑ گئی صحابہ کرام میں کہ ہمارے جو عزیز و اقارب اس طرف بیت المقدس کی جانب چہرہ کر کے نماز پڑھتے تھے، ان کی نمازیں تو شاید ضائع ہو گئی۔ اس پہ باقاعدہ آیت کریمہ میں ذکر بھی موجود ہے۔ اچھا، کہ اس میں دو وجہ تھیں، ایک تو یہ کہ جب تحویل قبلہ کا حکم آ گیا
اور مسلمانوں نے قبلے کو تبدیل کر لیا، بیت المقدس کی بجائے انہوں نے کعبۃ اللہ شریف کی طرف چہرہ کر کے نماز ادا کرنا شروع کر دیا، تو کہ اب جو تمہاری پہلے کی نمازیں ہیں اور جو لوگ نماز ادا کرتے ہوئے بیت المقدس کی طرف دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کی تو نمازیں ضائع ہو گئیں، ان کی یہ ساری عبادتیں جو ہیں بے فائدہ ہو گئیں۔ اچھا یہ منافق کی کیا ہوتی ہے کہ وہ ہر دور میں غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے؟ جی یہ تو اب بھی ہوگا، ہمارے معاشرے میں ہوگا، وہ آپ کے اور کسی اور کے درمیان۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، مذبذبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا، کہ وہ خود تذبذب کا شکار ہوتے ہیں، جو چونکہ وہ شک و شبہ میں خود مبتلا ہوتے ہیں، تو ان کی خواہش بھی یہ ہوتی ہے کہ جس تذبذب کا وہ شکار ہیں، کسی بھی بہانے کے ذریعے سے وہ دوسروں کو بھی جو ہے وہ تذبذب میں شکار کر دے۔ منافق کو کبھی سکون ہوتا ہے؟ بالکل نہیں ہوتا۔ قرآن نے مذبذبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا، کبھی اس طرف چلے جاتے ہیں، کبھی اس طرف آ جاتے ہیں، ان کو چین کبھی نہیں ملتا، اور ان کی خواہش بھی یہی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کو بھی اسی غلط فہمی میں مبتلا کریں۔ چنانچہ یہاں پر بھی یہی ہوا۔ دوسری طرف جو مخلص مسلمان تھے، جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق جو ہے قبلے کو تبدیل کر دیا، ان کے ذہنوں میں بھی یہ سوال پیدا ہوا کہ ہماری ان عبادتوں کا کیا ہوگا، اور وہ لوگ جو چلے گئے ان کی عبادتوں کا کیا ہوگا۔ تو اللہ رب العزت کے بارے میں یہ بھی ایک بنیادی بات ہے کہ واللہ شکور علیم، کہ اللہ انتہائی قدردان ہے، وہ کسی کی عبادت اور کسی کے بھی کسی بھی عمل کو ضائع نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دلجوئی فرمانے کے لیے باقاعدہ قرآن مجید کی آیت کریمہ کو نازل کیا اور ارشاد فرمایا کہ وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، کہ اللہ کی یہ شان یہ نہیں ہے کہ وہ تمہارے ایمان کو ضائع کرے۔ اب یہاں پر ایمان جو ہے وہ نماز کے لیے بولا گیا، اس سے نماز کی اہمیت کا بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نماز کو بذات خود ایمان قرار دے دیا گیا، گویا کہ یہ ایمان کی سب سے بڑی علامت اور ایک سمبل ہے۔ مفتی صاحب مجھے بریک لینی ہے، آپ کا بہت شکریہ، ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ ناظرین کرام، مختصر سی گفتگو آپ دیکھ رہے ہیں کہ تحویل قبلہ جو ہے اور قبلہ کی جو تبدیلی ہوئی تھی، اس میں سب سے بڑی بات جو تھی، آگے ہم ڈسکس کریں گے، وہ جو میں روز کہتا ہوں نا کہ ہماری غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری صرف اور صرف سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، تو تحویل قبلہ میں یہ مرکزی نقطہ ہے، اس پہ ہم بحث کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا رحمن يا ارشاد باری تعالی ہے، اور تم جدھر سے بھی سفر پر نکلو کی اللہ قبولیت، ہاں قبولیت کی بھی تصدیق کر دی گئی، کسی کی ضائع نہیں کرتا، اس کے علاوہ جو تحویل قبلہ کے اندر جو قرآن مجید فرقان حمید نے حکمتیں بیان کی ہیں، ان میں ایک حکمت تو یہی ہے کہ لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، کہ اللہ تعالیٰ تحویل قبلہ کے ذریعے سے یہ جاننا چاہتا ہے، حالانکہ اللہ کو ہر چیز کا علم ہے، دنیا پر جو ہے واضح کرنا چاہتا ہے کہ کون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرنے والے ہیں، اور کون جو ہیں اپنی خواہش کے مطابق معاملات کو انجام دینے والے ہیں۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں کہ تقدیر کے پابند ہے جمادات و نباتات، تقدیر کے پابند ہے جمادات و نباتات، مومن فقط احکام الہی کا ہے پابند۔ دراصل یہ ایک گویا کہ ایک امتحان بھی تھا لوگوں کے لیے، کہ اس کے ذریعے سے اللہ رب العزت ان لوگوں کو واضح کرنا چاہ رہا تھا، ان کو نکالنا چاہ رہا تھا کہ جو صرف اپنی خواہش کے مطابق جو ہے اسلام کے معاملات پر عمل کرنے کی طرف تھے۔ اس کے علاوہ ایک اور حکمت، مومن فقط احکام الہی کا ہے پابند۔ جی ہاں، تو بعض لوگ احکام الہی سے مراد نعوذ باللہ یہ لے لیتے ہیں کہ احکام الہی جو ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام، آپ کا عمل شاید شامل نہیں۔
حالانکہ مَن یَتَبِ مَن یُطِعِ رَسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. آپ یہ دیکھیے نا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو 23 سالہ دعوت زندگی ہے، صحابہ کرام کو تو کبھی تردد نہیں ہوا، کبھی بھی تذبذب نہیں ہوا. سب سے بڑے تو صحابہ کرام ہی ہیں نا جی، صحابہ کرام ہیں، اہل بیت اطہار ہیں، یہ سب حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. بیت اطہار بھی تو صحابی جی ہیں، صحابی ہیں. تو ان کی کبھی بھی انہیں کوئی تذبذب نہیں ہوا. تاویل قبلہ کا پورا واقعہ دیکھیں کہ پوری جماعت میں سے کسی نے ایک لفظ تک نہیں کہا، کوئی استفسار نہیں کیا کسی نے. اور 3 ایسے واقعات ہیں، بنو اشل کی مسجد میں یہ پیغام پہنچا، بنو حارثہ کی مسجد میں یہ پیغام پہنچا، مسجد قباء میں یہ پہنچا. اور خبر واحد تھی نا، پکارنے والے نے نماز کے دوران پکار کے کہا کہ آپ تک اطلاع نہیں پہنچی کہ قبلہ تبدیل ہو گیا، تو انہوں نے بغیر کسی تردد کے قبلہ تبدیل کر لیا. جی صحابہ کرام کی جو نزاکت احساس ہے، ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو ایک صحابی بالکل نو عمر، طلحہ بن عبد برہ، تو انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد وہ پروانے کی طرح رہنے لگے اور بڑی محبت کا اظہار، بالکل حالانکہ کم سن تھے اور بڑے نو عمر تھے. تو ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کی وارفتگی دیکھی تو کہا کہ طلحہ جاؤ اور اپنے باپ کا سر کاٹ لو. تو جو کہ ابھی وہ مسلمان نہیں تھے، تو وہ بغیر کسی توقف کے اٹھے اور فرمایا کہ عرض کی کہ میں ابھی جا رہا ہوں. حضور نے انہیں آواز دی اور حضور نے فرمایا کہ میں توڑنے کے لیے نہیں آیا، میں تو جوڑنے کے لیے آیا ہوں، میں صرف تمہارے امتحان ایمان کے امتحان کو دیکھ رہا تھا. جی اب کچھ دنوں کے بعد وہ طلحہ بہت سخت علیل ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، ان پہ غلچی کی حالت تھی. حضور جب باہر تشریف لائے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی ایسی ویسی بات ہو جائے تو بلا کسی تردد کے مجھے اطلاع دینا، میں آنا چاہوں گا. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے آئے تو ان کو کچھ افاقہ ہوا، لوگوں نے کہا کہ تم تو بڑے خوش قسمت ہو کہ حضور تمہاری عیادت کے لیے تشریف لائے. تو انہوں نے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرم نوازی فرمائی، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا، مجھے محسوس نہیں ہو رہا کہ میں صبح تک زندہ رہوں گا. اللہ، یہ حالات ایسے ہیں کہ یہودی حضور کی جان کے دشمن ہیں، یہ گپ اندھیرے کی راتیں ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میری موت کی اطلاع نہ دینا، مجھے جو ہے وہ دفن کر کے اللہ کی رحمت کے حوالے کرنا، حضور کا آرام جو ہے وہ اور حضور کا خیال جو ہے وہ میرے لیے بڑی رحمت ہے، حضور کو میری وجہ سے کوئی تکلیف نہ دینا. تو اسی طرح ہی ہوا، کچھ دیر کے بعد ان کا وصال ہو گیا، انہیں جو ہے وہ دفن کر دیا گیا. صبح جب حضور کو پتہ چلا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تو کہا تھا، مجھے تو یہ لگ رہا تھا کہ یہ صبح تک رہیں گے نہیں. انہوں نے کہا جی کہ طلحہ نے بہت سختی سے تاکید کی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میری وجہ سے زحمت نہ دینا. ابتدائی دور تھے نا اور بڑے حالات ایسے تھے کہ کچھ حضرت عبد الرحمن بن عوف ساری رات وہ لگا کے اپنا اسلحہ جو تھا وہ باہر پہرا دیتے رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی قبر اقدس پہ تشریف لے گئے اور حضور نے فرمایا، دعا کی کہ اے اللہ تو طلحہ سے مسکرا کر ملنا اور طلحہ تجھ سے مسکرا کر ملے. تو یہ دیکھیے کہ ان کی تو جان نثاری اور وابستگی کا یہ عالم ہے، تو کہاں کوئی توقف. علامہ صاحب، پھر آج کے دور میں لوگ یہ دیکھیں کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی عشق کی بات، آپ کی ناموس کی بات کریں، فلاں ناراض نہ ہو جائے، اے نہ ہو جائے، بی نہ ہو جائے، سی نہ ہو جائے، ایمان کی کمزوری نہیں؟ جی یہ بالکل کمزوری ہے جناب جی، یہ تو کمزوری ہے جی. اگر ہماری مسلطیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس عزت اور حرمت پہ، نعوذ باللہ، ان کو ہم ترجیح دینی شروع کر دیں. دیکھیں جی، حدیث شریف میں کہا گیا ہے کہ اگر تمہارے پاس اختیار اور اقتدار ہے، تم اس کی طاقت رکھتے ہو، تو تم زور بازو سے برائی کو روکو، اور اگر تمہیں کلام کر سکتے ہو تو کلام کرو، ورنہ کم از کم دل میں اس کے ساتھ سازگاری نہ کرو. لیکن یہ اضعف الایمان ہے، یہ ایمان کا کمزور پہلو ہے. تو یہ دل میں اس کو برا جاننا اور کہنا کچھ سکنا، یہ بھی کمزور پہلو ہے. تو اس کی تاویلیں خود کرنا اور خود اس کے ساتھ سازگاری کرنا، یہ کون سا ایمان ہے؟ اس کے علاوہ جی اتباع رسول کو ناموس رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک شرط بھی قرار دیا گیا ہے. وہ ناموس رسالت جو ہے وہ دراصل اتباع رسول ہی میں ہے کہ آپ جب اتباع رسول کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں، تو گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس پر آپ کا یقین کامل ہے. صحابہ کرام نے دراصل یہ جو واقعہ ہوا تحویل قبلہ کا، اس میں اتباع کا ہی لفظ آیا، من یتبع الرسول،
یہاں پر انہوں نے اتباع کی تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت اور آپ کے ناموس پر جو ہے اپنے یقین کامل کا بھی اظہار کر دیا. اور جنہوں نے اتباع نہیں کی وہ منافقین کے صف میں چلے گئے اور کفار و مشرکین کے صف میں چلے گئے. تو اتباع رسول کے ناموس رسالت کی ایک شرط ہے. قرآن میں سیقول السفہاء. ایک کالر لے لیں اور پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں. جی السلام علیکم. اچھا لائن ڈراپ ہو گئی. جی جی قرآن نے پہلے ہی یہ بیان کیا تاویل قبلہ سے پہلے کہا جب دوسرا پارہ شروع ہوتا ہے سیقول السفہاء کہ عنقریب یہ بے وقوف لوگ کہیں گے قبلہ پر اعتراض کریں گے کہ جس قبلہ پر آپ پہلے تھے اس سے آپ کیوں پھر گئے. قرآن کی پیشگوئی تھی اور ایسا ہی ہوا. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی تعلیمات پہ اعتراض کرتا ہے جی اس کو قرآن نے بے وقوف میں یہی عرض کرنے لگا تھا کہ اس وقت کے وہ لوگ جو احکام الہی پر انگلیاں اٹھاتے تھے اور عقل کے گھوڑے دوڑاتے تھے اور آج کے وہ نام نہاد مذہبی مفکر اور نام نہاد مذہبی سکالرز جو اسلام کی تعلیمات کے اندر حدود کے حوالے سے شراب کی احکام کے حوالے سے نکاح کے حوالے سے وراثت کے حوالے سے ان احکام کے رسالت کے حوالے سے اپنے آپ کو عقل کل سمجھ کر عقل کے گھوڑے دوڑاتے ہیں یہ بے وقوفی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. نہیں لیکن امریکہ خوش ہوتا ہے باہر کی طاقتیں خوش ہوتی ہیں تو اس سے لیکن اصل بات تو یہ کہ گنبد خارہ والے خوش ہو جائیں اس کو فاسق ظالم کافر تینوں لفظ اس کے لیے استعمال کیے ہیں. یہ کہاں لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الفاسقون ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. یہ تینوں حکم قرآن کے ہیں. یہ ترجمہ کر دیں تینوں کا کہ جو اس کے مطابق فیصلے نہیں کرتے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. اللہ کا حکم اللہ رسول کی اطاعت ہے وہ فاسق ہیں پھر کہا وہ ظالم ہیں پھر وہ کہا کافر ہیں. امام بیضاوی نے ان میں فرق کیا. امام بیضاوی کہتے ہیں کہ ایک شخص سے جو ہے وہ بھول چوک ہو جاتی ہے غلطی ہو جاتی ہے یہ تو ہے فسق کہ غلطی ہے. دوسرا شخص یہ ہے کہ اسے پتہ ہے کہ اللہ کا حکم یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ ہے لیکن ہوائے نفس غالب آ جاتی ہے وہ اپنی حد سے تجاوز کرتا ہے. حد سے تجاوز کرنے کو ظلم کہتے ہیں. اور تیسرا شخص ہے جو کہ حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے اللہ رسول کے احکامات کو جیسے آج ہمارے نام نہاد دانشور کہتے ہیں کہ 1400 سال پرانے قانون ہیں. نہیں وہ دانشور ہیں اور جی لوگ کیا کہیں گے جی مہذب دنیا کیا کہے گی جی یہ مہذب دنیا ہے. مہذب دنیا کے کارنامے ہم ارد گرد دیکھ ہی رہے ہیں جی. اور اللہ جو ارحم الراحمین ہے جو رحمان رحیم ہے جو پیدا کرنے والا ہے جو ماں سے 70 گنا اپنے بندوں پر شفیق ہے اس کے قانون کو کہنا کہ وہ قانون صحیح نہیں. قرآن نے کہا مل نم یاکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. جی یہاں ایک بات ذرا مکمل کر لیں بشارت صاحب. جی میں اس سے یہ بھی عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ناموس رسالت پر کس طرح اس کا پیرا بٹھایا کہ پہلے فرمایا پیش گوئی کی کہ اب وہ جو بھی آپ کی ذات پر اعتراض کرے گا قبلے کے والے سے وہ بے وقوف ہوگا. دوسری بات یہ کہ تاویل قبلہ سے جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان محبوبیت ہے وہ بھی ہمارے سامنے آتی ہے. حضرت امام رازی نے تفسیر کبیر میں لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً أَرْضَاهَا کہ آپ اس قبلے کی طرف منہ کر لے کہ جس پر میں راضی ہوں. فرمایا قِبْلَةً تَرْضَاهَا محبوب جس پر آپ راضی ہیں. اور قِبْلَةً پر جو تنوین ہے یہ عموم کے لیے ہے جس قبلے پر آپ راضی ہیں آپ اس کی طرف منہ کر لیں. اور فرمایا کہ اس سے یہ پتہ چلا کہ تمام کائنات اللہ کی رضا کی طلبگار ہے اور اللہ رب العزت اپنے محبوب کی رضا خدا چاہتا کی ہے. رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ. پھر آپ دیکھیے حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں بارگاہ رسول میں عرض کرتی ہیں کتاب التفسیر بخاری شریف میں ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کے رب کو دیکھا ہے کہ وہ آپ کی خواہشات کو پورا کرنے میں بہت جلدی کرتا ہے. پھر آپ دیکھیے کہ حدیث معاشر جو ایک طویل حدیث ہے اس کا ایک حصہ یہ ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ رب العزت اولین و آخرین کو جمع کرے گا اور فرمائے گا کلہم یطلبون ردائی وانا اطلب رداک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ ساری کائنات اول و آخرین میری رضا چاہتے ہیں اور اے میرے محبوب میں تیری رضا چاہتا ہوں. اور اسی رضا کے لیے ہی قبلہ کو پھیر دیا گیا. اور قرآن نے کس خوبصورت اسلوب سے بیان کیا اور پھر یہ بھی بتایا کہ ختم نبوت کی یہ بہت بڑی دلیل ہے. اچھا وہ اس حوالہ سے کہ سابقہ کتب کے اندر یہ بات میں سوال پوچھ لوں جی اور آپ نے یہ ختم نبوت کی دلیل جو ہے یہ مکمل کرنی. ناظرین اکرام آج کا سوال اور جو صحیح جواب دیں ان کو ہم کسان آئل کی جانب سے گفٹ پیش کرتے ہیں
آج کا سوال ہے خانہ کعبہ کی عمارت کی کل بلندی کتنی ہے؟ اور جو کل ہم نے سوال پوچھا تھا سورہ توبہ کی کل 129 آیات مبارکہ ہیں. درست جواب دینے والے خوش نصیب حضرات کے نام ہیں: حبیب رضا صاحب فیصل آباد، ذاکر حمید لاہور، عصمت علی کراچی، امارا ناز فیصل آباد، محمد انیس میاں والی، سائرہ خان ایبٹ آباد، طاہر تمیم لاہور، غزالہ جبین کراچی، محمد ظہور گڑی، حبیب اللہ مانسیرا، محمد اشرف صاحب جیلم. آپ سب حضرات کو آپ کے جو گفٹ ہیں آپ کے گھروں پہ ڈلیور کروا دیے جائیں گے. جی جی، میں عرض کر رہا تھا کہ ختم نبوت کی یہ دلیل ہے، وہ اس حوالہ سے کہ سابقہ کتب کے اندر یہ بات موجود تھی کہ جو اللہ کے آخری نبی ہوں گے وہ امام القبلتین ہوں گے، ان کا یہ وصف ہوگا کہ وہ امام القبلتین ہوں گے. اب ہم جب یہ دیکھتے ہیں کہ جو سابقہ انبیاء ہے وہ اپنے دور میں ایک ہی قبلے کی طرف عبادت کرتے رہے، یہ وصف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں تھا کہ آپ نے دو قبلوں کی طرف منہ کر کے عبادت کی، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ خاتم النبیین ہیں. ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا کہ وہ نبی الحرمین ہوں گے، یعنی ایک حرم میں ان کی پیدائش ہوگی اور دوسرے حرم میں ان کی رہائش بھی ہوگی اور وہاں ان کا وصال بھی ہوگا. تو یہ دونوں باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ہمیں نظر آتی ہیں. اس کے ساتھ غازی صاحب میں یہ بات بھی عرض کروں کہ تاویل قبلہ صرف یہ نہیں کہ ایک طرف سے رخ پھیر کر دوسری طرف کر لیا گیا، اگر اس کے اس وسیع مفہوم کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں جس طرح حضرت پیر کرم شاہ صاحب نے بڑے خوبصورت پیرائے میں اس کو بیان کیا، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے. آپ فرماتے ہیں کہ اس پس منظر میں لینا چاہیے کہ تاویل قبلہ کے دن پیر کرم شاہ صاحب کا جی کل اور پرسوں، آج شام سے شروع ہے، آج شام سے شروع ہے، کل اور پرسوں، کل پرسوں. وہ فرماتے ہیں کہ تاویل قبلہ کو آپ اس انداز سے بھی دیکھیے کہ یہ کوئی ایک صرف منہ پھیرنے کا مسئلہ نہیں تھا. وہ فرماتے ہیں کہ امت کی قیادت کا منصب اور سیادت کا جو منصب تھا جو بنی اسرائیل کے پاس تھا، اللہ تعالیٰ نے تاویل قبلہ کے دن بنی اسرائیل کو اس منصب سے معزول کر کے امامت اور سیادت کا تاج امت محمدیہ کے سر پر سجا دیا. سبحان یہ اللہ، اتنا تاویل قبلہ کی وجہ سے امت محمدیہ کو بھی اتنا بڑا اعزاز ملا کہ وہ جو سیادت اور امامت اور قیادت تھی وہ امت محمدیہ اب ہمارے پاس آ گئی. جی آپ کچھ فرمانا چاہ رہے تھے. یعنی وہ فضیلت جو بنی اسرائیل کو انی فضلتکم علی العالمین کے ذریعے سے دی گئی، وہ فضیلت یہاں سے لے کر امت مسلمہ کی طرف جو ہے منتقل کر دی گئی. اور اس میں اور بھی نقطہ ہے، وہ نقطہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو ایک مرکز پہ قائم کیا گیا، ایک مرکز پہ لایا گیا کہ وہ اپنی عبادتوں میں اور دیگر معاملات کے اندر جو ہے مرکزیت قائم کریں. اور یہ بھی اتحاد امت کا جو درس ہے کہ دنیا میں جس جگہ لوگ رہنے والے ہیں ایک مرکز وہ ایک ہی طرف منہ کر کے عبادت کریں گے. ایک طرف یعنی کعبہ شریف ہے، اس کے ارد گرد پہلے ایک دائرہ چھوٹا، پھر اس سے بڑا، پھر گویا پھیلتے پھیلتے یہ پوری کائنات کو محیط ہو جائے. تحویل قبلہ کے ذریعے سے یہ بتانا بھی مقصود ہے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جہتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اہمیت اس بات کی ہے فسم وجہ اللہ وللہ المشرق والمغرب. اور یہ بتانا حقیقی جو اہمیت ہے وہ انسان کی انٹینشن، انسان کے اخلاص، انسان کی نیت کی ہے. یہی وجہ ہے کہ اسی پارے میں، یعنی دوسرے پارے کے آگے چل کر ایک مقام پر، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ حقیقی نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے کو صرف مشرق یا مغرب کی طرف پھیر لو، حقیقی نیکی تو یہ ہے کہ تم اپنے اعتقادات کے اندر، اپنے عبادات کے اندر اور اپنی زندگی کے سارے معاملات کے اندر اسلام کے بتائے ہوئے اصولوں کو جو ہے نافذ کرو. حقیقی غیر مشروط محبت اور لامحدود، یہی آ گئی. جی ہاں بالکل یہی ہے. جی فرمائیں. جی بالکل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ نقطۂ پرکار عشق ہے. جی ب مصطفیٰ و رساں خیش را کے دیں ہما اوست، اگر بہ نہ رسیدی تمام بھولا حبیست. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری یہ تو اقبال ہے نا، اقبال، ہاں اقبال ہیں جی. ب مصطفیٰ و رساں، یہ وہی جو مشہور کتا ادب کا حصہ آ گیا. جی ہاں یہ تو مشہور کتا ہے نا جو انہوں نے ارشاد فرمایا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہی سے تو ہمیں قرآن پاک ملا، حضور کے ارشادات جو ہیں وہ احادیث ہیں اور وہ ایک گنجیرہ معنی ہے. انسان جو ہے وہ آج حیرت ہوتی ہے کہ کس بے تکلفی سے لوگ احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رد کرتے ہیں جی، جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جو دانش ہے اس کے معیار کی کوئی اور بات کہیں سے مل ہی نہیں سکتی.
میسر ہی نہیں آ سکتی. حضور وہ آخری صداقت اور دانش ہے. جی ہاں, حضور جو ہے وہ صاحب جوامع الکلم ہے, اور خود حضور نے ارشاد فرمایا. شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں بڑی خوبصورت بات کی ہے. آپ نے فرمایا کہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو کلمہ کہا, تو وہ ایک کلمہ ہے, اور کلم جو ہیں یہ تمام انبیاء کی حکمتیں ہیں جو مجتمع ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک میں رکھ دی گئی. اس نے یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری آنچ خوباں ہما داراں تو تنہا داری. تو تنہا داری جی, غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری. جیسا اس میں میں یہ عرض کروں گا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو امام القبلتین تھے, تو اس کی ایک حکمت یہ بھی لکھی گئی کہ آپ تمام انبیاء کرام کے کمالات کے جامع تھے, اور تمام انبیاء کرام کو جو اعزازات ملے وہ ایک ذات مصطفیٰ میں اکٹھے کر دیے گئے, تو اس لیے آپ کو دونوں قبلوں کا اعزاز حاصل ہوا. اچھا, اس سے ایک اور علمی نقطہ بھی نکلتا ہے جی, کہ صحابہ کرام میں یا بعد میں جو آنے والے لوگ تھے, ہم جیسے گناہگار, ان کو بھی تو یہ اعزاز بخشنا تھا. لوگ سمجھتے کہ وہ فلاں جو اللہ کے نبی تھے ان میں تو یہ خوبی یا ان کی یہ معجزہ تھا, یہ کرامت تھی, یہ خصوصیت تھی, ہم نے تو نہیں دیکھی, ہمیں نہیں دیکھنی نصیب ہوئی. جی بالکل, وہ ساری اللہ تعالیٰ نے ایک پوری جماعت کو دکھا دی. صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے وہ نبی ہیں جن کے کچھ معجزے آج بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, ہوتے ہیں. قرآن مجید ہے وہ, آج زندہ جاوید معجزہ ہماری نگاہوں کے سامنے موجود ہے. روز ہی مدینہ منورہ میں جو لوگ جاتے ہیں اور یہاں ہیں, کچھ چیزیں بیان نہیں ہو سکتی. جی, میرا تو جی چاہتا ہے کہ کبھی میں اپنے جو ہے نا آنکھیں بند ہونے سے پہلے پہلے یہ بتا دوں کہ آج بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ اپنا تعلق جوڑیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے نکلیں, ختم نبوت کے لیے نکلیں, اور اپنے آپ کو ذہنی فکری طور پہ تیار کریں. آپ دیکھیں کیسے آپ پہ کرم کی بارشیں ہوتی ہیں. بڑے بڑے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ وہ میں نے ابابیلوں سے آتی مرتے, اس دور میں تو قرآن حکیم میں آیا ہی تھا جی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نگاہ کرم ہو تو آج بھی ابابیلوں نے ہاتھی مارے. بالکل ایسی ہے جی. اور اس میں یہ بات بھی میں عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ اشارہ بھی دیا گیا کہ مسلمان کسی سمت کے پابند نہیں ہے, مشرق مغرب کی طرف, شمال جنوب کے پابند نہیں ہے, وہ اللہ کے حکم کے پابند ہیں. حکم تھا کہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو تو پڑھتے رہے, حکم آیا کہ کعبۃ اللہ کی طرف منہ کرو تو اس طرف منہ پھیر لیا. جس طرح یہودی ہیں وہ مشرق کے پابند تھے اس لیے کہ مغرب کے پابند تھے, ان کا خیال تھا کہ ادھر سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آواز آئی, اور عیسائی جو تھے وہ مشرق کے پابند تھے, ان کا خیال تھا کہ جبریل امین حضرت مریم علیہ السلام کے پاس اس طرف سے آئے. تو ان کا بھی رد کیا گیا کہ مسلمان وہ ہے جو سمت کا پابند نہیں, وہ اللہ کے حکم کا پابند ہے. اور پھر دونوں قبلوں کو اعزاز دینا مقصود تھا کہ ان قبلوں کی عزت وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود کی وجہ سے ہے. اے محبوب, آپ دونوں قبلوں کی طرف سجدہ کریں, آپ کے سجدوں سے ان دونوں قبلوں کو عزت حاصل ہو جائے, با با ان دونوں قبلوں کو مقام حاصل ہو, اور اللہ دونوں میں کھڑے ہو کے امامت فرمائی. جی بالکل, امام القبلہ دونوں قبلہ جی. اور اس میں ایک نقطہ جو ہمارے مفسرین بیان فرماتے ہیں کہ چونکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی کئی آیات کریمہ کے اندر, ایک منٹ ہے جی, میں ایک منٹ میں اپنی بات مکمل کروں گا, کئی آیات کریمہ میں اس بات کو بیان فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ملت ابراہیمی پر قائم تھے, اور آپ ملت ابراہیمی کا پرچار کر رہے تھے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ ان کا قبلہ بھی جو ہے وہ کعبۃ اللہ ہی شریف تھا, جیسا کہ قرآن مجید سے بھی پتہ چلتا ہے کہ تعمیر کعبہ سے جب آپ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام فارغ ہوئے تو اللہ رب العزت نے ان سے ایک وعدہ لیا ان دونوں نفوس قدسیہ سے کہ ان طاہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود, کہ وہ میرے گھر کو یعنی کعبۃ اللہ کو ان لوگوں کے لیے جو یہاں آ کر طواف کرتے ہیں, جو یہاں آ کر اعتکاف کرتے ہیں اور رکوع سجود کرتے ہیں, ان کے لیے ستھرا کریں گے, پاکیزہ کریں گے, تمام قسم کے جو ظاہری اور تمام قسم کے باطنی جو ہے آلائشوں سے ان کو پاک کریں گے. اس سے کعبۃ اللہ کی اہمیت بھی واضح ہوتی ہے, جو آپ کا پہلا سوال تھا. صحیح مفتی صاحب, بہت شکریہ آپ کا. پروگرام کا وقت آپ کو پتہ ہی ہے محدود ہوتا ہے. جی صدیقی صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ. پروفیسر بشارت, آپ کا شکریہ. ناظرین کرام, کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا. حضور سید عالمین رحمۃ اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان, جس نے ہر رات سورہ واقعہ کی تلاوت کی, اسے کبھی بھی فاقہ نہیں پہنچے گا. اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اولاد کو ہر رات اس سورت کی تلاوت کا حکم دیا کرتے تھے,
اور فقیہ امت تھے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ. ناظرین کرام, مراد رسول سیدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اپنے اعمال کا خود محاسبہ کر لو اس سے قبل کے قیامت کے دن تمہارا محاسبہ کیا جائے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اسی بات پہ تا قیامت قائم و دائم رکھے کہ ہماری غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری صرف اور صرف سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے, اور اگر اس بات کو ہم اپنے قلب, ذہن اور فکر میں بسا لیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان جو ہے یہ دن دگنی اور رات چکنی ترقی بھی کرے گا, اتحاد بھی ہوگا, اتفاق بھی ہوگا. ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مرکز ایمان بھی ہے اور مرکز اتحاد بھی ہے. یہ واحد ذات ہے جس پہ ہم تمام مسلمانوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں. اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو. کل تک کے لیے اپنے میزبان نذیر احمد غازی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. وبارك وسلم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.